السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ثاقب ٹیکنالوجی میں آپ کو اگین ویلکم کہتے ہیں۔ آج ہم آپ کو بتائیں گے ایک بہت ہی زبردست آفر، اور آج کی انفارمیشن یقیناً آپ لوگوں کو یہ انفارمیشن اور یہ آفر بھی بہت زبردست لگنے والی ہے۔ تو سب سے پہلے آپ کو بتاتے چلیں کہ فرض کیجئے آپ کسی بھی موٹر سائیکل پر یا گاڑی پر کہیں بھی کسی سفر پر جا رہے ہیں، رستے میں آپ کی گاڑی یا موٹر سائیکل پنچر ہو جاتا ہے تو آپ کو کتنی پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، یہ آپ بہتر جانتے ہیں۔ تو اب آپ کو بتاتے ہیں کہ اس کا طریقہ کار کیا ہے، اسے کس طرح سے حل کیا جا سکتا ہے، آپ کی بالکل پریشانی جو ہے ختم کی جا سکتی ہے بہت ہی آسانی طریقے سے۔ تو سب سے پہلے آپ کو بتاتے ہیں کہ پنچر لگانے والی ایسی مشین آ گئی ہے جو ٹائر کھولے بغیر خود بخود آپ کے پنچر کو لگا دے گی۔ جی ہاں، ٹائر کھولے بغیر آپ کے پنچر کو خود بخود لگا کر رکھ دے گی۔ اس کی قیمت کے حوالے سے بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اس کی قیمت صرف اور صرف 1000 روپے ہے۔ جی ہاں ناظرین، اس کی قیمت ہے صرف اور صرف 1000 روپے۔ جی ہاں، 1000 روپے میں آپ کو ایسی مشین کی فراہمی مل رہی ہے جو ٹائر کھولے بغیر خود بخود پنچر بھی لگائے گی اور ساتھ ساتھ ہوا بھی بھر دے گی۔ آپ کو بالکل بھی ایئر کمپریسر کی بھی ضرورت نہیں ہے، نہ ہی کسی پمپ کی ضرورت ہے، جیسے یہ آپ کی ہوا بھی بھرے گی اور پنچر بھی لگائے گی۔ چاہے آپ کی گاڑی ہے یا موٹر سائیکل ہے یا پھر سائیکل ہے، یاد رہے کہ جتنی بھی گاڑیاں ہیں ان کے لیے یہ بہت ہی زبردست ہے، موٹر سائیکل کے لیے بہت ہی زبردست ہے، سائیکل کے لیے تو بہت ہی زبردست ہے۔ لیکن کچھ دوستوں کے ذہن میں یہ کوشچن آ رہا ہوگا کہ ہمارے پاس مزدا ہے، ٹرک ہے، تو اس کا بھی پنچر یہ لگا سکتا ہے؟ جی ہاں، اس کا پنچر نہیں لگا سکتا یہ، کیونکہ ہیوی ٹائرس ہیں، انہیں کھولا نہیں جا سکتا ہے، اور ان کے نہ ہی ان کے جو ہے باہر سے جو ہے یہ پنچر لگانے والی مشین سپورٹ کر سکتی ہے۔ یہ جتنے بھی کارس ہیں، جتنے بھی پاکستان میں کاریں ہیں، بڑی ہیں، جیپ ہیں، تو ان کے لیے یہ میسر ہے، ان کے لیے یہ فوری طور پر باہر سے پنچر لگا دے گی۔ اس کا طریقہ کار کیا ہے، کس طرح سے یہ مشین پنچر لگائے گی، یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ سب سے پہلے آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ نے ایک یہ منی، جس طرح کے تصویروں میں آپ کو نظر آ رہا ہے مشین ہے کمپریسر کے حوالے سے، تو جسٹ آپ نے صرف ٹائر کھولنا ہے۔ جی ہاں، ٹائر آپ نے صرف کھولنا ہے، کھولنے کے بعد آپ نے اس مشین میں رکھنا ہے۔ یہ مشین پکچر میں آپ کو بڑی نظر آ رہی ہوگی، حقیقت میں اس کا سائز جو ہے 1 فٹ بائی 3 فٹ ہے۔ جی ہاں، 1 بائی 3 فٹ ہے۔ تو یہ آپ کی گاڑی میں، گاڑی کے ڈبی میں، ڈگی میں جو ہے آسانی سے آ سکتی ہے۔ تو فرض کیجئے آپ اسے ڈگی میں رکھ دیتے ہیں تو آپ کا کام جو ہے بہت آسان ہو جاتا ہے۔ جیسے ہی آپ کا ٹائر پنچر ہوتا ہے، آپ فوری گاڑی سے ٹائر کو جو ہے کھولتے ہیں، تو گاڑی سے نکالتے ہیں، تو اس کے بعد آپ نے اس مشین کے اوپر رکھ دینا ہے، آٹومیٹک ڈیٹیکٹ کرے گی پنچر کو اور آپ کو کھولنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، آپ کو بالکل ٹائر کھولنے کی ضرورت نہیں آئے گی، آٹومیٹک طور پر یہ جو ہے آپ کا پنچر لگا کر ہوا بھی بھر دے گی۔ ہوا کا طریقہ کار اس میں بلٹ ان ہے، تو اس میں آپ کو بالکل بھی ضرورت نہیں ہے کہ کسی پائپ وغیرہ کی لگانے کی، اس میں آٹومیٹک جو ہے پائپ لگا ہوا ہے، جس کو آپ نے اپنے جو ہے اس کے ساتھ لگانا ہے، ٹائر کے ساتھ، ٹیوب کے ساتھ، اور فوری طور پر ہوا کی فراہمی آپ کو مل جائے گی۔ اور جتنے بھی پنچر لگانے والے حضرات ہیں، انہیں میں ایک اہم پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اب ان کی چھٹی ہو چکی ہے، کیونکہ اکثر فراڈ کرتے تھے۔ اگر آپ کا پنچر نہیں بھی ہے، آپ کا ٹائر کھول لیتے ہیں، ساتھ ہی سوئی دے کر جو ہے پنچر کر دیتے تھے، یا پھر ایک پنچر ہے تو 3 پنچر کر دیتے تھے، اب ان کا فراڈ بالکل ختم ہو کر رہ جائے گا۔ آپ نے جسٹ اس مشین کو پرچیز کر لینا ہے، صرف اور صرف 1000 روپے کی یہ مشین ہے۔ دکھنے میں بڑی ہے لیکن حقیقت میں یہ چھوٹی ہے، اس کا سائز بالکل چھوٹا ہے، آپ کی ڈگی میں آ سکتی ہے، آپ موٹر سائیکل پر اسے آسانی سے لے کر جا سکتے ہیں، کہیں بھی آپ جانا چاہتے ہیں تو یہ ایک سمجھ لیجئے کہ یہ آپ کا دوست ہے، اسے بٹھائیے اور کہیں بھی لے جائیے، جسٹ آپ کا کہیں بھی پنچر ہو جاتا ہے تو آپ فوری طور پر اسے لگا سکتے ہیں بآسانی سے۔ اس کے طریقہ کار کس طرح، یہ کس طرح سے لگتا ہے، یہ آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اس میں ایک 2 سے 3 مل کر جو ہے گیس ہوتی ہیں، جو آپ کو اچانک، اس میں کیمیکل بھی ہوتا ہے، جو جیسے ہی آپ ٹائر کو اس کے اوپر رکھتے ہیں تو وہ کیمیکل جو ہے آٹومیٹک طور پر ٹیوب میں جا کر جہاں سے لیکیج ہے وہاں کی لیکیج بند کر دیتا ہے، اور آپ کا ٹائر جو ہے پنچر ہو جاتا ہے، لگ جاتا ہے بہت ہی آسانی سے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ انفارمیشن اور آج کی آفر پسند آئی ہوگی۔ اس کی قیمت کے حوالے سے اور اسے خریدنے کا طریقہ کار بھی ہمیشہ کی طرح یکساں ہے، ہمیشہ کی طرح آپ نے جانا ہے ڈسکرپشن میں، وہاں پر ایک لنک ہے، وہاں پر پریس کیجئے گا، آپ کے سامنے ایک اردو میں صفحہ آپ کے سامنے موجود ہوگا، وہاں پر اردو میں تفصیل پڑھ لیجئے گا، مزید اسپیسیفکیشن پڑھ لیجئے گا۔ اس کے بعد آپ نے نیچے دیے گئے ڈسکرپشن پر ایک لنک ہے، وہاں پر دوبارہ پریس کرنا ہے، ایک
رابطہ نمبر آپ کے سامنے آ جائے گا، وہاں پر آپ نے ایڈریس ویریفیکیشن کروا کے فری ہوم ڈلیوری گھر بیٹھے منگوا سکتے ہیں۔ اگلی ویڈیو کے لیے اجازت دیں، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اللہ حافظ، ثاقب ٹیکنالوجی۔